أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قبل احترام حاضرين مجلس، معزز خواتین ملت، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثناء اور اس کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد، مجھے جس عنوان پر آپ سے خطاب کرنا ہے وہ عنوان مثالی شہری کا کردار، ایک بہترین شہری اس کے کیا اخلاق ہونے چاہیے، اس کے کیا عادات و اطوار ہونے چاہیے، اپنے شہر کو لے کر کے، اپنے محلے کو لے کر کے، اور اپنے ماحول کو لے کر کے، اپنے ملک لے کر کے، کیسے وہ مفید مسلمان، ایک مفید انسان بن سکتا ہے یا اسے بننا چاہیے، اس سے متعلق مجھے آپ لوگوں کے سامنے کچھ باتیں کہنی ہیں. معزز حاضرین، بات کو کچھ لمبا کیے بغیر سیدھے اپنے نقطے پہ آتے ہوئے میں یہ بتا دوں کہ اس قسم کے عناوین کا انتخاب یا یہ عنوان یا اس جیسے عناوین آج کل کا جو ماحول اپنا بنا ہوا ہے اپنے صوبہ کرناٹک کا، اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں اپنے کردار کو کیسے رکھنا چاہیے، ہمیں اپنے اخلاق کیسے رکھنے چاہیے، یہ عنوان اختیار کیا گیا ہے. معزز حاضرین، ابھی الحمدللہ انتخابات ہوئے، انتخابات کے بعد اللہ کا فضل و کرم، اللہ کا احسان ہوا کہ کم از کم وہ طاقتیں یا وہ حکومتیں جو اپنا منہ بھر کے اسلام کے خلاف بولتی ہیں، مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے کے عزم بتاتی ہیں، مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑا کرتی، اللہ کے فضل و کرم سے، اللہ کے احسان سے ان طاقتوں کو ذلت و رسوائی ہوئی. اور ہندوستان کی اپنی ایک تاریخ ہے، ہندوستان کا اپنا ایک قاعدہ قانون ہے، یہاں رہنے والوں کے اپنے کچھ قوانین و ضوابط ہیں، ان قوانین و ضوابط کی روشنی میں ایک بہتر حکومت یا نسبتاً ان کے مقابلے بہتر، جن سے بہتری کی امید کی جا سکتی ہے، ایسی حکومتیں یا ایسی طاقتیں یا ایسی قیادتیں
صوبہ کرناٹک کو نصیب ہوئی ہیں، اس پر ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ معزز حاضرین، یہ اللہ تعالیٰ کا قاعدہ ہے کہ وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، دن ہمیشہ یکساں نہیں ہوتے، دن بدلتے رہتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، کہ ظالموں کو اللہ تعالیٰ ظالموں ہی کے ذریعے مار دیتا ہے، ان کے اپنے گناہوں، ان کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے۔ كُلًّا نُمِدُّ هَؤُلَاءِ وَهَؤُلَاءِ، اللہ کا ایک قانون ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی بھی ڈھیل چھوڑتا ہے، ان کے لیے بھی مدد کے راستے کھولتا ہے، ان کے لیے مدد کے راستے کھولتا ہے۔ تو یہ عام طور پر امت اسلامیہ کے لیے، ہم مسلمانوں کے لیے خیر کی خبر ہے، لیکن صرف اس حکومتوں کے، قیادتوں کے بدل جانے سے ہم اس غلط فہمی میں رہیں کہ ہمارے معاملات مکمل بہتر ہو جائیں گے یا مسلمانوں کے ساتھ خیر کا معاملہ ہوگا، اس پہ بھروسہ کر کے بیٹھ جانا یہ کوئی عقل مندی کی بات نہیں ہے۔ یقیناً یہ اللہ کا فضل، اللہ کا کرم ہے، اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے راہیں کھولی ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کا ایک قانون ہے کہ جب کبھی بندہ تنگ ہو جائے، اللہ اس کے سامنے راستے کھول دیتے ہیں۔ اللہ کا ایک قانون ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کا نام لینے والوں کی مدد ضرور کرتے ہیں، لیکن اس آیت کو ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے، اللہ کا ایک قانون ہمیں ہمیشہ یاد ہونا چاہیے، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی قوم کے حالات کو اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک کہ وہ اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش نہیں کرتے، اپنے آپ کو نہیں بدلتے۔ ان انتخابات سے پہلے ہمارے اخلاق مختلف تھے، اب ہمارے اخلاق اچھے ہو گئے ہیں، انتخابات کے درمیان ہمارے اخلاق اچھے ہو گئے تھے، ایسی کوئی وضاحت، ایسی کوئی صراحت، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ہاں الحمدللہ حکمت عملی سے کام لیا گیا، اتحاد کا کسی حد تک ثبوت دیا گیا، طاقت کو، اپنی قوت کو بٹنے سے روکا گیا، وہیں پر جتنے غیر مسلمان شہری ہیں وہ بھی ان حکومتوں کے ظلم سے، ان کی غلط قسم کی حرکتوں سے تنگ آ کر کے اپنی قیادت کو بدلنا چاہتے تھے، تو یہ بدلاؤ ہمیں نصیب ہوا ہے۔ تو یہ یاد رکھیں کہ جب تک ہم اپنے اخلاق کو نہیں بدلیں گے، اپنے عادات و اطوار کو نہیں بدلیں گے، ہمارے اندر کے اپنے اخلاق کو ہم نہیں سدھاریں گے، اللہ تعالی حالات مکمل نہیں بدلے گا۔ ہمیں اپنا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو سدھارنے کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو صحیح طور پر شریعت کا پابند بنانے کی ضرورت ہے، ورنہ اگر ہم اسی غلطی پر، اسی شرک کے ماحول میں، بدعتوں کے ماحول میں، نافرمانیوں کے ماحول میں، اخلاقی بگاڑ میں ہم رہیں، تو یاد رکھیں جو قیادتیں آج بدلی ہیں یا قیادتوں میں جو خیر ہوا ہے، یہ لمبا باقی رہے اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ گارنٹی اس بات کی ہے کہ ہم اپنے اخلاق کو بدلنے کی کوشش کریں، بہتر مسلمان بن کے دکھائیں، بہتر مسلمان بن کے رہیں۔ معزز حاضرین، شہروں کا امن و امان، ملکوں کا امن و امان سب سے پہلی، سب سے اہم چیز جس کے ذریعے حاصل کیا جا سکتا ہے، وہ ہے توحید، ایک اللہ کو پکارنا، ایک اللہ کی عبادت کرنا۔ الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون، جو ایمان لائے، جنہوں نے اپنے ایمان میں کبھی شرک کی آمیزش نہیں کی، شرک سے اپنے آپ کو دور رکھا، انہی کے لیے حقیقی معنوں میں امن و سکون ہے۔ وهم مهتدون، وہی حقیقت میں ہدایت یافتہ ہیں۔ تو معزز حاضرین، ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ سب سے پہلے ہم اپنے عقیدے کو درست کریں، توحید کو درست کریں، ایک اللہ کے ماننے والے بنیں، ایک اللہ سے مدد مانگیں، ایک اللہ کی عبادت کرتے رہیں، اس کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ کریں۔ تو یاد رکھیں اللہ تعالی ہمیں دنیا اور آخرت دونوں امن و سکون عطا کریں گے۔ توحید جو اللہ تعالی نے ہمیں عطا کی ہے کہ ہم صرف ایک اللہ کی عبادت کریں گے، اس کے علاوہ کسی اور کو نہیں پکاریں گے، کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے، اس توحید پر ہمیں سب سے پہلے جمنے کی، اس توحید کو بہتر سے بہتر انداز میں سمجھنے کی اور اپنے گھر پہ اس کو لاگو کرنے کی بڑی سخت ضرورت ہے۔ اور جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ ہمارے اپنے مسلمان بھائیوں میں شرک مختلف شکلوں میں پایا جانے لگا ہے،
ایک شرک تو وہ ہے کہ بندہ قبر کی پوجا کرے، اللہ کے ساتھ دوسروں کو پکارے، اللہ کے علاوہ دوسروں کی منتیں اور نظر و نیاز کرنے لگے۔ اور معزز حاضرین، وہیں پر ایک چھپا ہوا شرک ہے جو الگ شکل میں ہماری زندگیوں میں داخل ہو چکا ہے، جس کو نبی کریم علیہ السلام نے ایک الگ انداز سے ذکر کیا، تعیس عبد الدینار، تعیس عبد الدرہم، تعیس عبد الخطیفہ، تعیس عبد الخمیصہ۔ یعنی ہم اگرچہ کہ ایک اللہ کے ماننے والے قبروں کے سامنے جھکتے نہیں ہیں، قبروں کو مانتے نہیں ہیں، قبروں کی عبادت نہیں کرتے، نظر و نیاز میتوں کی نہیں مانتے، لیکن ایک اور قسم کی عبودیت ہمارے درمیان جو آ چکی ہے، دینار و درہم کی عبودیت، پیسے کی عبودیت، دنیا داری کی عبودیت، تجارتوں کی عبودیت، کہ ہم تجارتوں کے غلام بن کے رہ گئے، ہم ان پیسوں کے غلام بن کے رہ گئے، درہم و دینار کے غلام بن کے رہ گئے۔ علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے اسی حدیث کی شرح میں بڑی تفصیلی بات کرتے ہوئے لکھا ہے کہ یہ بھی ایک قسم کا شرک ہے جو مسلمانوں میں داخل ہو چکا ہے، یہ بھی ایک قسم کی عبودیت ہے جو اللہ کی رضا کی خاطر اللہ کی ہونی چاہیے تھی، اس سے ہٹ کر کے ہم نے اپنے آپ کو درہم و دینار کا عبد، درہم و دینار کا غلام بنا رکھا ہے۔ معزز حاضرین، ہم اہل حدیث جن کو الحمدللہ توحید، کتاب و سنت، بدعت سے دوری، شرک سے اجتناب، نبی کریم سے محبت، صحابہ سے اظہار محبت، ان کے راستے کی اتباع کا دعویٰ، یہ تمام چیزیں ہمیں الحمدللہ نصیب ہوئی ہیں، لیکن دنیا داری کے مسئلے میں آ جائیں تو عقائد و عبادات کا معاملہ ہمارا بالکل مختلف ہے، ہمارے اخلاق و معاملات کسی اور میدان میں، کسی اور سمت لگے ہوئے ہیں۔ ہماری اپنی تجارتوں کو ہم دیکھ لیں، ہمارے اپنے پیسے کے مسائل کو لے کر کے آپسی معاملات کو ہم دیکھ لیں، تو نبی کریم علیہ السلام کی حدیث ہم پر بڑی عجیب طریقے سے چسپا نظر آتی ہے کہ تیس عبد الدینار، تیس عبد الدرہم، کہ درہم و دینار کے بندے ہلاک و برباد ہو جائیں۔ یعنی ایسا مسئلہ ہے کہ اگر درہم و دینار مل جائے تو ہم خوش خوش نظر آئیں، تجارت میں بڑھوتری ہو جائے تو ہم خوش نظر آئیں، اور اگر یہ چیز نہ ہو تو ہم پریشان رہیں۔ کچھ ویسی مثال ہماری ہے کہ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ۔ یعنی ہماری عبادتیں، ہمارے عقائد ایک پہلو پر اتنے ہلکے ٹکے ہوئے ہیں، اتنے بے وزن ہو چکے ہیں کہ دنیاوی فائدہ ہمیں ملے تو ہمیں اطمینان محسوس ہوتا ہے، دنیا میں ہمیں تجارتوں میں بہتری نظر آئے تو ہمیں اطمینان محسوس ہوتا ہے، ہمارے دنیاوی فائدے ہمیں دکھنے لگے مال و اولاد کی شکل میں، تجارتوں کی شکل میں، دنیاوی آرام و آسائش کی شکل میں، تو ہم اطمینان والے نظر آتے ہیں۔ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقلب على وجهه، کہتے ہیں اگر کوئی آزمائش آ جائے مال و متاع میں، آل و اولاد میں، تجارتوں میں، بیوپار میں، پراپرٹیز میں، کوئی فتنہ آ جائے، کوئی اونچ نیچ ہو جائے، انقلب على وجهه، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ پلٹ پڑتے ہیں، اندھے ہو جاتے ہیں۔ یعنی جو عبادتیں ہماری، ہمارے عقائد، اللہ پر ہمارا ایمان اتنا کمزور ہو چکا ہے کہ دنیاوی اغراض کی خاطر، دنیاوی فائدے کی خاطر ہم اپنے ایمان، اپنے عقیدے کو بیچنے تیار ہو جاتے ہیں۔ اس قسم کی عبودیت کو ہمیں اپنے اندر سے نکالنے کی بڑی سخت ضرورت ہے۔ جب تک ہر قسم کی غیر اللہ کی عبودیت سے اپنے آپ کو پاک کر کے ہم نے اپنے آپ کو ایک اللہ کا نہیں بنایا، یاد رکھیں اس شہر میں، اس ملک میں، اس زندگی میں امن و امان نہیں آئے گا۔ میں بات کو مختصر انداز میں رکھوں گا، یہ سب سے پہلا پوائنٹ میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ توحید یہ بہترین مثالی شہری کے کردار کا سب سے پہلا نقطہ، سب سے پہلا پوائنٹ ہے کہ وہ توحید کا علم بردار ہو، توحید کا ماننے والا ہو، ایک اللہ پر یقین رکھنے والا ہو، ان کے فیصلوں کو تسلیم کرنے والا ہو، دنیا کا بندہ ہو کر کے زندگی نہ گزارے، دنیا مل جائے تو عبادتوں میں لگے، دنیا نہ ملے تو عبادتوں کو ترک کر دے، دنیاوی فائدہ حاصل ہو تو اللہ پر یقین مضبوط ہو، دنیا میں نقصان ہونے لگے تو اللہ تعالیٰ پر شک کرنے لگے،
ایسے عقیدے ایسے ایمان ہمیں فائدہ نہیں پہنچائیں گے بلکہ ہم ہر حال میں اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بن کے رہیں جیسا کہ حدیث میں نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ مومن کی ایک بڑی عجیب سی حالت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ جب اس کے حق میں کوئی فیصلہ کر دیتا ہے تو اس فیصلے اسے راضی ہو کر کے رہتا ہے اسے کوئی بھلائی ملے شکر گزار بن کے زندگی گزارتا ہے کوئی آزمائش آ جائے صبر کے ساتھ زندگی گزارتا ہے اور یہ سوائے مؤمن کے کسی اور کو حاصل نہیں ہوگا اور ان مؤمنوں کو ہی یہ امن و سکون نصیب ہوتا ہے جو اپنے پورے معاملات کو اللہ کے ساتھ جوڑ کر کے رکھتے ہیں۔ اور معزز حاضرین مثالی شہری کے کردار میں سے ایک اور بڑی اہم چیز جو اسی سے متعلق ہے وہ یہ ہے کہ جب توحید آپ کو پتا ہے عقیدہ آپ کو پتا ہے اللہ پر ایمان آپ کو پتا ہے تو یہ امانت ہے جو اللہ نے ہمیں عطا کی ہے ہمیں اسے دوسروں تک پہنچانا چاہیے دوسروں تک یہ توحید پہنچے دوسروں تک عقیدے کی دعوت پہنچے توحید کے بعد دوسروں تک ہم بتائیں۔ ہمارے اپنے کتنے مسلمان ہیں جو قبر پرستی میں ہو یا پیر پرستی میں ہو یا اس قسم کی کئی گندگیوں کا شکار ہیں وہ محتاج ہیں کہ ان تک توحید کی دعوت پہنچے ایک اللہ پر ایمان کی حقیقت ان تک پہنچائی جائے ان کو بتایا جائے یہ ہم تمام کی ذمہ داری ہے یہ ہم تمام کی ذمہ داری اپنے اپنے علم کے اعتبار سے اپنی اپنی حیثیت کے اعتبار سے اپنی اپنی پہنچ کے اعتبار سے ہر کسی کی ذمہ داری ہے کہ وہ توحید پر سب سے پہلے تو خود کو جمع رکھے اور دوسرا توحید کی دعوت دوسروں تک پہنچانے کی پوری کوشش کرے مکمل طور پر توحید کے اس پرچم کو بلند کرنے کی کوشش کرے توحید اپنے مسلمانوں کے درمیان عام کرے۔ اور اسی طریقے سے ہمارے اپنے جو مختلف شہری ہندوستانی ہیں جو غیر مسلمان ہیں ان تک بھی توحید پہنچانے کی ضرورت ہے۔ یاد رکھیں انسان کو اللہ تعالیٰ نے توحید کی فطرت پہ پیدا کیا ہے توحید کی فطرت پہ پیدا کیا ہے جب یہ توحید کی دعوت پہنچتی ہے تو یہ سیدھے اس کی فطرت کو للکارتی ہے سیدھے اس کی فطرت سے جا کر کے ملتی ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ دعوت دینے والا آئے آ کر کے ان کو بتانے والا پہنچے ان کو بتائے کہ توحید کیا ہے۔ جب توحید کی صحیح معرفت ان تک پہنچے گی اور اندر اللہ نے جو فطرت رکھی ہے یہ اس پکار کو سنے گی جب یہ دونوں آپس میں ملیں گے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق نازل ہو جاتی ہے اللہ تعالیٰ لوگوں کو ہدایت دے دیتے ہیں۔ تو اس توحید کو ہمیں دوسروں تک پہنچانے کی ضرورت ہے۔ دوسرا نقطہ یہی ہے کہ مثالی شہری کے کردار میں ایک اور بڑا اہم کردار جو ہمیں ادا کرنا ہے وہ ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر بھلائیوں کا حکم دے برائیوں سے روکیں بھلائیوں کا حکم دے برائیوں سے روکیں یہ ہماری ذمہ داری ہے جس کو اللہ نے بڑے خوبصورت انداز میں کہا کنتم خیر امہ اخریت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ تم سب سے بہترین امت ہو تم سب سے افضل امت ہو سب سے عمدہ امت ہو جس کو لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے برپا کیا ہے جن کی ذمہ داری اللہ نے بتائی تأمرون بالمعروف تمہیں بھلائیوں کا حکم دینا چاہیے تمہیں برائیوں سے روکنا چاہیے اور ہر حال میں تمہیں اللہ پر مضبوط ایمان رکھنا چاہیے۔ معزز حاضرین بھلائیوں کا حکم وہی دے گا جو سب سے پہلے بھلائی کا خود پابند بنے برائیوں سے وہی روک پائے گا جو سب سے پہلے اپنے آپ کو برائیوں سے روک لے۔ معزز حاضرین ہمیں اپنے آپ کو بھلائیوں کا پابند بنانے کی ضرورت ہے برائیوں سے اپنے آپ کو پاک کرنے کی صاف کرنے کی ضرورت ہے تبھی جا کر کے حقیقی معنوں میں ہم یہ بھلائی کے پہنچانے کا کام برائی سے روکنے کا کام ادا کر پائیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ کو یہ بات بڑا غصہ دلاتی ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون کہ ایمان والو تم جو کہتے ہو کرتے کیوں نہیں ہو۔ اور اللہ پہ غصہ دلانے والی بات ہے کہ تم اپنی زبان سے بہت کچھ کہو جو تمہارے اپنے کردار میں نہ ہو تمہارے اپنے اخلاق میں نہ ہو تمہارے اپنے اعمال میں نہ ہو۔ تو معزز حاضرین ہم بہت سی معلومات رکھتے ہیں ہم میں سے ہر کوئی شخص عام سے عام آدمی کیوں نہ ہو ان پڑھ سے ان پڑھ کیوں نہ ہو کسی دوسرے کو نصیحت کرنے کے لیے کہا جائے بڑی اچھی اچھی نصیحتیں وہ کر دے گا بڑی اچھی اچھی باتیں وہ بتا دے گا لیکن وہی نصیحتیں وہی باتیں اس کی اپنی زندگی میں ٹٹولیں نظر نہیں آتی نظر نہیں آتی۔ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر اس کا سب سے پہلا تقاضا یہ ہے کہ ہم معروف کے اپنے آپ کو حامل بنائیں اپنے آپ کو پابند بنائیں ہر قسم کے منکر سے اپنے آپ کو روکیں ہمارے عقائد ہمارے عبادات ہمارے معاملات ہمارے اخلاق ہماری زبان
ہمارا لین دین، ہمارا ملنا جلنا، ہمارا اٹھنا بیٹھنا سب اس قاعدے کے تحت ہو کہ ہم بھلا بولیں گے، بھلا کریں گے، برائی سے روکیں گے، برے سے اپنے آپ کو روکے رکھیں گے. یہ قاعدہ ہمارا ہونا چاہیے. تو جب ہم چاہتے ہیں کہ مثالی شہری بنے، مثالی شہری ہمیں ہونا چاہیے، ایک مثالی مسلمان ہمیں ہونا چاہیے، تو یہ ہمارے اندر اخلاق ہونے چاہیے کہ ہم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا جو جذبہ ہمارے دلوں میں ہونا چاہیے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، یہ جو سب سے بڑی ذمہ داری اللہ نے ہمیں ادا کی ہے، اس ذمہ داری کو ہمیں سب سے پہلے اپنے آپ پر لادنا چاہیے، اپنے آپ کو اس کا پابند بنانا چاہیے. ہر کوئی شخص، بلکہ یہاں پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث کا میں حوالہ دے دوں جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا صحابہ سے خطاب کرتے ہوئے کہ تم ایک ایسے زمانے میں زندگی گزار رہے ہو کہ جس زمانے میں اگر تم میں سے کوئی شخص اپنی جتنی معلومات ہیں ان معلومات کا 10% حصہ چھوڑ دے وہ ہلاک ہو جائے گا. صحابہ مخاطب ہے، کہتے ہیں کہ صحابہ کے زمانے میں، خیر القرون کے زمانے میں وہ زمانہ تھا، یہ وہ زمانہ تھا کہ اس زمانے کا کوئی آدمی اپنی معلومات کا 10واں حصہ چھوڑ دے، 90% عمل کر لے، 10% حصے کو چھوڑ دے، عمل نہ کرے تو ہلاک و برباد ہو جائے گا. ایک اور زمانہ ایسے آئے گا جس زمانے کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس زمانے کا کوئی آدمی اپنی معلومات کے حساب سے اپنی معلومات کا 10% حصہ عمل کر لے، 90% حصہ چھوٹ رہا ہے اس سے، لیکن 10% حصہ عمل کر لے تو کامیاب ہو جائے گا. 10% حصہ عمل کر لے تو کامیاب ہو جائے گا. اس حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے ہم میں سے ہر کوئی اپنا محاسبہ کریں کہ ہماری معلومات کتنی ہے، ہمارا عمل کتنا ہے، ہماری معلومات کتنی ہے، ہمارا عمل کتنا ہے. ہم خیر جانتے ہیں، بھلائیوں کو جانتے ہیں، سب پہچانتے ہیں، ہمیں بھلائیاں پتہ ہیں کہ کس سے کیا سلوک کرنا چاہیے، کس سے کیا معاملہ کرنا چاہیے، عقائد کے معاملات میں کیا صحیح کیا غلط ہے، عبادات میں کیا صحیح کیا غلط ہے، اخلاق میں کیا ہونا چاہیے کیا نہیں ہونا چاہیے، معاملات کیسے ہونے چاہیے، کیسے معاملات منع ہیں، یہ تمام چیزیں ہم جانتے ہیں، تمام چیزیں ہمیں پتہ ہیں. کیا ہم اس کے 10% پہ عمل کر پا رہے ہیں؟ اس محاسبے کی ضرورت ہے. تو معزز حاضرین، امر بالمعروف اور نہی عن منکر وہی بندہ کر پائے گا جس نے سب سے پہلے اپنے آپ کو اس کا پابند بنایا ہو. مثالی شہری بننے کے لیے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے جو ہماری ہونی چاہیے. اور یہاں پر آٹی نگر، بنگلور، اس شہر کو لے لیں، یہاں کے نوجوان مسلمانوں کے حالات کو دیکھ لیں. نوجوان مسلمان جس قسم سے ڈرگز کے عادی ہوتے جا رہے ہیں، نوجوان مسلمان جس طریقے سے اخلاقی انحطاط کا شکار ہوتے جا رہے ہیں، اور اسی طریقے سے ہمارے اپنے نوجوانوں، مردوں، لڑکوں، لڑکیوں کے درمیان جو بگاڑ پیدا ہوتا جا رہا ہے، اخلاقی بگاڑ پیدا ہوتا جا رہا ہے، اس کے ذمہ دار کون ہے؟ ان کو سدھارے گا کون؟ اس کی ذمہ داری کون لے گا؟ معزز حاضرین، سدھار کی بڑی سخت ضرورت ہے. ہمارے اپنے اندر سدھار کی ضرورت ہے، بجائے اس کے ہم جا کر کسی اور کو سدھاریں، کسی غیر مسلمان کو ہم بتائیں، کسی بھلائی کا اسے حکم دیں، ہم اپنے پڑوسی کو دیکھ لیں، اپنے گھر کے کسی نوجوان لڑکے لڑکی کو دیکھ لیں، اپنے اخلاق کو دیکھ لیں، تب ہمیں پتہ چلے گا کہ ہم کس اخلاق کے حامل ہیں، ہمارے اخلاق کیا ہیں، ہمارا بگاڑ ہمارے اندر کس حد تک داخل ہو چکا ہے. معزز حاضرین، نوجوانوں کی مثال لیں، اچھے خاصے نوجوان چائے کی دکانوں پر جو وقت گزارتے ہیں، سگریٹ نوشی کرتے ہوئے، چلنے والوں کو تکلیف دیتے ہوئے، غلط قسم کی باتیں کرتے ہوئے، گپے ہانکتے ہوئے، رات رات تک جاگنا، اور اسی قسم سے کئی قسم کی غلطیوں میں، گناہوں میں، شریعت کی نافرمانیوں میں، ہندوستان کے قانون کو توڑنے میں، جو ہمارے مسلمان نوجوان جتنے اس میں شامل ہیں، ہمیں اپنے گھر کو سدھارنے کی ضرورت ہے. ہمیں اپنے گھر کو سدھارنے کی ضرورت ہے، تب جا کر ہم مثالی شہری بن پائیں گے. ورنہ یہ حکومتیں ہوں، یہ قیادتیں ہوں، یہ اللہ کا قانون ہے، بدلتی رہتی ہیں،
اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو بار بار موقع دیتا رہتا ہے شاید کہ سدھر جائیں، شاید کہ سمجھ جائیں، شاید کہ ان کے اندر سدھار پیدا ہو جائے. وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم ان کو کبھی حسنات سے آزماتے ہیں، کبھی سیئات سے آزماتے ہیں، کبھی نعمتوں سے ان کو ہم آزماتے ہیں، کبھی آزمائشوں میں، کبھی مصیبتوں میں ان کو آزماتے ہیں. مقصد کیا ہے؟ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، شاید کہ اپنے دین اپنے رب کی طرف لوٹ کر کے آ جائیں، شاید اپنے محاسبہ کریں، اپنی طرف رجوع کر کے اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں. ان اخلاق کے اپنانے کی ہمیں بڑے سخت ضرورت ہے. ہم اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں اور اپنے مسلم معاشرے کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کریں. اور اسی طریقے سے ابھی ہمارے اپنے کرناٹکا میں، جنوب میں لے لیں، آندھرا، تلنگانہ، تمل ناڈو، گوا، ان سب کو چھوڑ، کیرلا، ان سب کو چھوڑ کر کے کرناٹکا میں جو مصیبت آ گئی تھی حجاب کو لے کر کے، جو فتنہ کھڑا ہو گیا تھا، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ہم اس کے اپنے ذمہ دار ہیں. اب اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ریلیف دیا ہے. ابھی آج کی نیوز میں جیسے آیا کہ جو حجاب پر پابندیاں لگائی جا رہی تھی، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ اٹھا لی جائیں گی یا اٹھائی جا چکی ہیں، یا اس کے تعلق سے الحمدللہ مسلمانوں کو آزادی مل جائے گی، مسلم لڑکیوں کو آزادی مل جائے گی. لیکن آفتیں آئیں کہاں سے؟ مصیبتیں آئیں کہاں سے؟ کیوں یہ مصیبتیں ہم پہ آتی ہیں؟ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کا ایک قانون ہے کہ مصیبتیں ہمارے اپنے کرتوتوں کی بنیاد پہ آتی ہیں. وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ. جو بھی آزمائش کا تم شکار ہوتے ہو، یہ تمہارے اپنے کرتوت ہوتے ہیں، تمہارے اپنے اعمال ہوتے ہیں، تمہارے اپنے گناہ ہوتے ہیں. وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ، جبکہ اللہ تعالیٰ بہت سے گناہوں کو ایسی بخش دیتا ہے، ہر ایک کا مؤاخذہ نہیں کرتا. تو حجاب کے مسئلے میں جو مسائل ہمارے سامنے پیش ہوئے، جو مشکلات ہمارے سامنے پیش آئیں، اس کے ذمہ دار ہم ہیں. الحمدللہ اللہ نے دوبارہ ہمیں ریلیف دی ہے. اللہ سے خیر کی امید ہے، اس قیادت سے خیر کی امید ہے. تو کیا ہم لوٹائیں گے اپنی دین کی طرف؟ کیا ہم دوبارہ اپنے حجاب کو واپس لائیں گے؟ کیا ہماری مسلمان لڑکیاں حجاب کی دوبارہ پابند بنیں گی؟ کیا ہماری لڑکیوں میں بے پردگی ختم ہوگی؟ کیا ہمارے نوجوان مرد، ہمارے گھروں کے ذمہ دار حضرات، ان میں دیوسیت ان سے ختم ہوگی؟ کیا وہ اپنی بچیوں کو صحیح راستے پر لائیں گے؟ اپنے گھر کی عورتوں کو حجاب و پردہ سکھائیں گے؟ اس کے سمجھنے کی، اس کے سمجھانے کی بڑی سخت ضرورت ہے. اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں. دیکھیے، آزمائشیں اللہ تعالیٰ لاتا ہے تاکہ بندوں کو جھجھوڑے کے پلٹ کر کے واپس آ جائیں، اپنی غلطی کی اصلاح کر لیں، اپنے آپ کو سدھاریں. اللہ تعالیٰ آزمائشیں بعض اوقات اس لیے لاتا ہے تاکہ بندہ پلٹ کر کے رب کی طرف آئے، اور اگر دوبارہ رب کی طرف پلٹنے کے بجائے اپنی منموزیوں کی طرف جائیں، دنیا داری کی طرف جائیں، تو یاد رکھیں مصیبتیں پلٹ کے آتی ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا، تم لوٹو گے تو ہم بھی لوٹ کر کے دوبارہ مصیبتیں لا سکتے ہیں، آزمائشیں لا سکتے ہیں. کتنے واقعات ہمارے اپنے کرناٹکا میں، ہمارے اپنے ہندوستان میں نہیں ہو رہے ہیں. طلاق کا مسئلہ ہم نے اپنے ہاتھ سے بگاڑا ہے. احناف کا فتنہ، احناف کی تین طلاق کو تین طلاق قرار دے کر کے حلالہ کو جائز قرار کر کے اس کا ایک رواج کر دینا، اس کا ایک رواج بنا دینا کہ جس پر غیر مسلمان ہنسے، اسلام کی دھجیاں اڑے، ہم ذمہ دار ہیں. ہم نے حکومتوں کو، ہم نے طاقتوں کو دعوت دی کہ ہمارے گھروں میں داخل ہو کر کے ہمارے ساتھ بگاڑ پیدا کرے. معزز حاضرین، سمجھنے کی، سنبھلنے کی ضرورت ہے. سمجھیں، اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کریں. اور مسجدوں سے عورتوں کو روکا جانا، اور قریب میں مسلم پرسنل کی طرف سے اس بات کا اعلان ہونا کہ مسجدوں میں عورتوں کو آنے دیا جائے، ان کی نماز کا اہتمام کیا جائے، یہ سب کس لیے رجوع ہو رہا ہے؟ اللہ کے لیے رجوع کریں، اللہ کی خاطر رجوع کریں، مثالی شہری بنیں. ایسا نہیں کہ آپ کو دوسرا کوئی آ کر کے سکھائے، ایسا نہیں کہ آپ دوسروں کے دباؤ میں آ کر کے کام کریں، بلکہ آپ اللہ کے لیے کریں. اور خصوصی طور پر میں اہل حدیثوں سے خطاب کرتے ہوئے کہوں گا کہ ہمارے اندر جو خرابیاں ہیں، ہم اس کو سدھارنے کی کوشش کریں. کیونکہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے بات صاف طور پہ کہہ دی ہے کہ امت میں مختلف بگاڑ پیدا ہوں گے، فرقے پر فرقے بنتے جائیں گے، لیکن ایک فرقہ، ایک جماعت، ایک گروہ ہمیشہ حق پہ باقی رہے گا، جس کو کوئی مخالفت نقصان نہیں پہنچائے گی، جو ہمیشہ حق پہ مضبوطی سے جمع ہوا رہے گا، جس کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے کہا ما انا علیہ واصحابی، جس پر آج میں اور میرے صحابہ ہیں، ما انا علیہ اليوم واصحابی. اور جس کے تعلق سے تقریبا محدثین کا یہی کہنا ہے کہ اہل الحدیث ہے. اہل الحدیث سے مراد قرآن و سنت کو صحابہ
صحابہ کے طریقے پر لے کر کے چلنے والے یہ لوگ ہیں. تو میں انہی اہل حدیث سے خطاب کرتے ہوئے کہتا ہوں کہ الحمدللہ یہ ایک گروہ ہمیشہ حق میں باقی رہے گا, اس کو باقی رہنا چاہیے, اپنے آپ کو باقی رکھنے کی کوشش کرے, ورنہ اللہ نے ذمہ داری لی, اللہ تعالیٰ اس گروہ کو باقی رکھے گا, ہم اس میں باقی رہ پائیں گے نہیں رہ پائیں گے. معزز حاضرین, ہمیں اس کی فکر کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں اپنے اخلاق کو سدھارنے کی ضرورت ہے. میں خاص طور پر اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے یہ ضرور کہوں گا کہ کرناٹکا کے جو حالات بدلے ہیں ہندوستان میں, خاص طور پر پورے صوبوں کے لیے ایک بہترین مثال بن کے ہمارا اپنا صوبہ جو ابھرا ہے, جو اسلام مخالف طاقتوں کو دبانے کے لیے, اسلام کے خلاف اٹھنے والی قیادتوں کو ختم کرنے کے لیے ایک بہترین اقدام ہے. تو معزز حاضرین, اس کے بہتر شہری, بہتر مسلمان بن کے ہم دکھائیں, ہمارے اخلاق بہتر ہوں, ہمارے عقائد بہتر ہوں, ہمارا سلوک بہتر ہو, ہماری تجارتیں بہتر ہوں, بہتر مثالی جب تک ہم نہیں بنیں گے, یاد رکھے حالات کے بدلنے میں دیر نہیں لگتی, اللہ تعالیٰ حالات کو بدل سکتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کی نعمتوں کو سمجھنے, اللہ کی نعمتوں کو قبول کرنے, اللہ کی نعمتوں کے صحیح استعمال کرنے, اور اللہ کی نعمتوں کا شکر گزار بننے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ اس عظیم نعمت کو ہم پر ہمیشہ باقی رکھے, اس خیر کو پورے ہندوستان میں عام کرے, اسلام مخالف طاقتوں کو اللہ تعالیٰ ذلیل کرے, اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو امن و سکون اور پورے ہندوستان کو امن و سکون سے مالا مال کرے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں ایک امن و سکون کی زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے, جس میں ہمارے اپنے اسلام کی امانت ہو, ہمارے اسلام کی حفاظت ہو, ہمارے شہروں کی حفاظت ہو, ہمارے قوم کی, ہمارے تمام ہندوستان ملک کی حفاظت ہو اور اس کی ترقیاں اس میں ہو. اللہ تعالیٰ ایسا امن و سکون کا ماحول ہمیں نصیب فرمائے, اور سب سے پہلے اللہ تعالیٰ ہمارے عقائد کو درست فرمائے, ہر وہ چیز جو ہمارے اعمال کو برباد کرنے والی ہو ان تمام سے ہماری حفاظت فرمائے, اور ہمیں ایک بہترین مثالی مسلمان بن کر کے زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.